न्यूटन रैप्सन मेथड। आज हम न्यूटन रैप्सन मेथड को कैसे सॉल्व करते हैं वो समझेंगे। क्वेश्चन इज गिवन, यूज द न्यूटन रैप्सन मेथड टू find a root of the equation f of x equal to x power cube minus 2x minus 5 equal to 0. Take the initial guess x not equal to 2, perform 3 iterations and find the approximate root. जब भी आपके पास कोई सवाल दिया जाता है तो उसके टॉप में हमेशा ये याद रखना कौन सा फार्मूला अप्लाई किया गया है। आप देखो यहाँ लिखा हुआ है न्यूटन रैप्सन मेथड, तो आपको सबसे पहले न्यूटन रैप्सन मेथड का फार्मूला याद होना चाहिए। अगर आपको फार्मूला याद होगा तो सवाल इजीली आप सॉल्व कर सकते हो। ये जितने भी मेथड हैं उसका मेथड का शॉर्टकट के अंदर आप देख सकते हो। उसके अंदर आपका पूरा एल्गोरिथम और मेथड का फार्मूला गिवन है। उस फार्मूले के मुताबिक हमें इसको सिंप्लीफाई करना है। आपको पता है ये एफ ऑफ एक्स जो फंक्शन गिवन है वो इनिशियल वैल्यू एक्स नॉट गिवन है। एक्स नॉट की अगर वैल्यू 2 है तो एक फंक्शन की वैल्यू अंदर हम वैल्यू पुटअप करेंगे, यानी एक्स की नॉट की वैल्यू 2 है तो इसी तरह से इसमें 2 पुट करेंगे, अगेन 2, इसको सिंप्लीफाई करेंगे। इन सारा काम करने से पहले सबसे पहले हमें फार्मूले को कंसीडर करना कि पहले हमें क्या फाइंड करना है। अब हम सॉल्यूशन की तरफ आते हैं। सॉल्यूशन स्टेप 1, राइट द फंक्शंस एंड इट्स डेरिवेटिव। अब सबसे पहले आपके पास ये फंक्शन गिवन है, हमने इसका डेरिवेटिव निकाला है। डेरिवेटिव क्यों निकाला? क्योंकि हमें मालूम है कि न्यूटन रैप्सन मेथड में जो असल फंक्शन गिवन होता है उसका डेरिवेटिव निकालना होता है। फर्स्ट डेरिवेटिव x पावर 3, जब इसका डेरिवेटिव निकालते तो 3 नीचे आ जाएगा, तो 3 में से 1 पावर माइनस हो जाएगी। इसका मतलब है 3x स्क्वायर, यानी जिसमें पावर 1 माइनस होगी तो 2 बचेगा। सेम इसी तरह से माइनस का 2 वैसे ही था, इसकी पावर 1 थी, 1 पावर माइनस 1 यानी एक्स नॉट बन गया। एक्स नॉट का मतलब है 1 के इक्वल है, तो ये आपके पास 2 को 1 के साथ मल्टीप्लाई किया तो ओनली 2 ही आएगा। जब भी किसी फंक्शन का जब डेरिवेटिव निकाला जाता है, अगर कोई वेरिएबल नहीं है, कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव हमेशा 0 होता है। अच्छा, इसका डेरिवेटिव निकालने का बेसिक फार्मूला भी मैंने शॉर्टकट के अंदर शो किया है। आप वेबसाइट पे जाके देखना, जो शॉर्टकट है उसके अंदर मैंने डेरिवेटिव का बेसिक फार्मूला भी मेंशन किया हुआ है, किस तरह से हमें निकाला जाता है। अब आप देखिए, इसका नाम है न्यूटन रैप्सन मेथड। न्यूटन रैप्सन मेथड का हमने फार्मूला इस्तेमाल किया है, एक्स एन इक्वल टू एक्स एन माइनस एफ ऑफ एक्स एन डिवाइड बाय एफ डैश एक्स एन इन फर्स्ट डेरिवेटिव। इनिशियल वैल्यू आपके पास सवाल में गिवन होगी, एक्स नॉट इक्वल टू 0। नाउ वी स्टार्ट इटरेशन। इक्वेशन नंबर 1, एक्स नॉट इक्वल टू 2, ये सवाल में गिवन है। अब जो आपके पास फंक्शन गिवन था, जिस जगह भी एक्स था सब जगह आपने पुटअप करना है। डॉट मल्टीप्लाई को शो करता है, यहाँ मल्टीप्लाई किया। अब आपको पता है कि 2 पे पावर 3 है, इट मीन्स 2 मल्टीप्लाई बाय 3 टाइम्स, 2 to the 4, 4 to the 8। नाउ 2 मल्टीप्लाई बाय 2 4। अब इसको सिंप्लीफाई करना है। ये माइनस का 5 है, माइनस का 4 है, इन दोनों पे पहले ऐड कर देना है, फिर ऐड में से माइनस कर देना, माइनस का 1 बचेगा। सेम इसी तरह से
یہ جو ایکس ناٹ کی ویلیو 2 ہے جو ہم نے ڈیریویٹیو نکالا تھا اس ڈیریویٹیو والے فنکشن میں پٹ اپ کرنی ہے ویلیو پٹ اپ کرنے کے بعد آپ نے چیک کیا کہ اس کا فائنل جو آنسر ملا وہ 10 آیا. نیوٹن ریپسن میتھڈ کا فارمولا x1 equal to x naught f of x naught divide by f dash x naught. آپ کو پتا ہے x naught کیا ہے؟ یہ 2 ہے. اب f of x naught یعنی x naught کی ویلیو ہم نے فنکشن میں پٹ اپ کی تو آپ کے پاس ملا -1. مائنس کا 1 یہاں لکھ دیا ہم نے. f dash x naught یعنی یہ ڈیش x naught یعنی ڈیریویٹیو کی جو ویلیوز ملی وہ 10 ملی ہے تو ہم نے یہاں لکھ دی. اب اس کو سیدھا سمپلیفائی کرنا ہے. مائنس مائنس پلس ہو جائے گا. 1 کو 10 سے ڈیوائڈ کیا تو 0.1 آ گیا. دین وی ایڈ 2.1. Now iteration 2. اب جو آپ کے پاس x1 ملا ہے نا یہ ویلیو ہم نے اسی فنکشن کے اندر پٹ اپ کرنی ہے جو ہمیں اسٹارٹ میں ملا تھا. پہلے ہم نے x0 کی ویلیو پٹ کی تھی اب x1 پٹ کرنا ہے. 2.1 پاور 3 آپ کو پتا ہے 2.1 کو 3 ٹائمز ملٹیپلائی گئی. 2.1 ملٹیپلائی بائی 2.1 ملٹیپلائی بائی 2.1 تو 9.261 ہم نے حاصل کیا. اس 2 کو اس 2.1 کے ساتھ ملٹیپلائی کرنا تو 4.20 جو بھی سم تھنگ آپ کا آنسر ملتا ہے وہ لکھ دینا ہے آپ نے. اس کے بعد یہ تو سیدھا سمپلیفائی کرنا ہے. دونوں مائنس کی ویلیو یہ پلس کی ویلیو تو آپ کے پاس پلس میں آنسر آئے گا 0.061. وہی کنڈیشن جو ہم نے x0 کی ویلیو پٹ کی تھی اب ہم نے x1 کی ویلیو پٹ کرنی ہے اسی فنکشن کے اندر. 2.1 اسکوائر میں 2.1 ملٹیپلائی بائی 2.1 we get 4.41. اس کو 3 کو اس کے ساتھ ملٹیپلائی کیا 13.23. مائنس کا 2 ویسے کی ویسے لکھ دیا ہم نے. اب اس میں سے مائنس کر دیا 11.23. x2 equal to جو ہمارے پاس x1 کی ویلیو تھی وہ ہم نے پٹ اپ کی ہے فارمولے کا مائنس. یہ کون سی ویلیو ہے؟ اس کا جو ہم نے آنسر نکالا وہ پٹ اپ کر دیا. ڈیش ڈیریویٹیو والا یہ آنسر اس کا نکلا تو ہم نے یہاں لکھ دیا. اس کے بعد کراس ملٹیپلیکیشن کر دو یہ ڈائریکٹ سمپلیفائی کر دو. آپ کو پتا ہے اس کے ساتھ اس نے ڈیوائڈ کیا تو یہ آنسر ملا. اس کے بعد اس کو مائنس کیا تو یہ آپ کے پاس آنسر ملا x2. سیم وہی کی وہی طریقہ ہے. اب آپ نے تھرڈ ایٹریشن میں جانا ہے. جیسے ہم نے x1 لیا تھا اب یہ x2 کی ویلیو لیں گے اسی طرح سے ان ویلیوز میں پٹ اپ کرنی ہے. دیکھیے ہم نے x2 کی ویلیو لے لی وہی جو فنکشن آپ کے پاس تھا اس کو ویلیو کو پٹ اپ کرنا ہے. اس کے بعد اس کو سمپلیفائی کرنا ہے. سمپلیفائی کرنے کے بعد جو بھی آپ کا آنسر آیا ہمیشہ یہ یاد رکھنا پوائنٹ کے بعد کم سے کم 4 ڈیسیمل میں آنسر لازمی لکھنا. انہوں نے زیادہ لکھا کوئی مسئلہ نہیں 4 سے 5 لکھ دو کیونکہ اس کا اپروکسیمیٹ ہمیں سولیوشن چیک کرنا ہوتا ہے. ڈیریویٹیو والا فنکشن تھا اب x2 کی ویلیو اس میں پٹ اپ کی ہم نے. اسی طرح سے اس کو 2 کے ساتھ ملٹیپلائی کیا پھر 3 کے ساتھ ملٹیپلائی کیا تو یہ 13.165 minus 2 then we get 11.165. اب یہ x3 والا فارمولے میں ویلیو پٹ اپ کرنی ہے. فارمولا وہی ہے نیوٹن ریپسن کا. اس کا جو آنسر ملا تھا وہ یہ ملا تھا تو ہم نے یہ پٹ اپ کر دیا. آپ کو پتا ڈیریویٹیو والا آنسر یہ ملا تھا تو ہم نے یہ پٹ اپ کر دیا. دونوں سائڈ مائنس ہے مائنس مائنس یہ پلس ہو گیا. آپ پہلے کراس ملٹیپلیکیشن کے دے دو ایل سی ایم کر دو جو میتھڈ آپ کو آسان لگے. اس نے پہلے ڈیوائڈ کیا اس کے بعد اس کو ایڈ کیا تو یہ آنسر ملا آپ کو. یہ ہمیں ایٹریشن 3 نکالا ہم نے.
اٹریشن آپ کے پاس سوال میں جتنی بھی کا ہے اسی حساب سے آنسر نکالنا ہے. اب آپ نے دیکھا کہ یہ 2.0946 اگر اس نے 4 اٹریشن کا بولا تو وہی کہ یہی آنسر اگین لینا اور اسی طرح سے وہی نیوٹن ریفشن میتھڈ کا فارمولا اپلائی کرنا. اوکے ٹیک کیئر, اللہ حافظ.